लड़का लड़की दोस्त हैं और नीयत ठीक है। कमाल है यार, बंदा मारे चपेट तो अटैक। उम्महातुल मोमिनीन की नीयत ख़राब थी जो उन्हें पर्दे का हुक्म दिया गया। ये सहाबा कराम की नीयत ख़राब थी जो उन्हें नजरें नीचे रखने का हुक्म दिया गया। आप कह रहे हैं वी आर जस्ट फ्रेंड्स, हम सिर्फ दोस्त हैं। नीयत ठीक है, कैसे भाई? आज आप फ्रेंडशिप में हैं, कल आप आगे बढ़ेंगे। जब पहली वीडियो वायरल हुई मेरी तो कॉल आई मुझे, भाई कहने लगे कि मसला एक शेयर करना चाहता। मैं बताई नहीं, फ्रेंडशिप थी, सब ठीक चल रहा था। अचानक एक दिन वो मुझे रील सेंड करने लगी। मैंने कहा क्या हो गया, ये क्या कर रही हो? उसने कहा कुछ नहीं, वैसे ही। आने लगा, मैं भी फिर सेंड करने लगा। नेचर है ना। हाँ, वक्त गुजरता गया, चैलेंज हो गया। लड़के ने कहा भाई आप नहीं सेंड कर सकती मुझे अपनी वीडियो। उसने कहा मैं कर दूंगी। उसने कहा नहीं कर सकती, आप मुझे पता नहीं करो। उसने कहा मैं कर दूंगी। उसने कर दी। कहता वो दिन और आज दिन मुझे नींद नहीं आई। मैंने क्या क्या देखा है मैं बता नहीं सकता। कब फ्रेंडशिप से आप लिमिट्स क्रॉस कर जाएं ये सिर्फ अल्लाह जानता है। और इसीलिए उसने कहा है वला तक़रबु ज़िना कि अब दो अपोजिट जेंडर आएंगे, तीसरा शैतान आएगा। लड़कियां जो अपने फिगर्स शो करती हैं पर्दा नहीं करती। बहुत मिलेंगे आपको इस्तेमाल करने वाले, नहीं मिलेंगे तो हम जैसे जो आपकी कदर करें। क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया वल खबीसातु लिल खबीसीन वल खबीसून लिल खबीसात। खबीस मर्दों के लिए खबीस औरतें, खबीस औरतों के लिए खबीस मर्द। तो बात आप तक नहीं रहेगी, आपकी नस्लें ख़राब होगी। आज आपकी दोस्तियाँ, आपकी यारियाँ, आपका फ्रेंड सर्कल आपसे ये डिमांड कर रहा है कि हिजाब ना करें, टाइट फिट ड्रेस पहने, फैशन करें, मेकअप करें। तो याद रखें भाई, हर नई चीज़ का मज़ा 40 मिनट तक रहता। फिर बंदा कहता है देयर मस्ट बी समथिंग डिफरेंट, कुछ नया होना चाहिए। तो जितना आप दिखा चुकी हैं इतना मज़ा तो वो ले चुके हैं, अब उन्हें कुछ नया चाहिए। अगर मेरे साथ कोई रिलेशन में आता तो मैं भी ये करूँ, बिल्कुल ये करूँ। इट्स नेचुरल। अल्लाह ने मुझ पर एतबार नहीं किया इस मामले में। आप कौन होती हैं एतबार करने वाले? लेकिन आपको अप्रिसिएशन चाहिए कि लोग मुझे देखें और कहें जस्ट लुकिंग लाइक अ वाह। आपको सेल्फ अप्रूवल चाहिए कि लोग माने कि मैं कोई चीज़ हूँ। मान लिया भाई आप कोई चीज़ है, अल्लाह ने आपको बहुत इज्जत दी है, लेकिन अभी स्टॉप करें अभी, नहीं तो वो आपके भाई फिर आपसे कुछ नया डिमांड करें। फिर आप क्या करेंगे? आप तो ऑलरेडी बहुत लिमिट्स क्रॉस कर चुकी हैं। स्टॉप करें अभी। लड़कियां इस बात को गौर से समझें कि मेरी नज़र में या किसी भी लड़के की नज़र में आपकी वैल्यू रिस्पेक्ट उस वक्त तक है जब तक आप रिस्पॉन्स न दें, रिप्लाई न दें, जब तक एक डिस्टेंस रहे, एक हेजिटेशन रहे। द मोमेंट यू ब्रेक दैट डिस्टेंस, द मोमेंट यू ब्रेक दैट बैरियर, इट्स ओवर, सब खत्म हो जाएगा। आपने तो हिजाब उतारा मुझे खुश करने के लिए, मुझे राज़ी करने के लिए, अपनी मोहब्बत को साबित करने के लिए। लेकिन इंसान जो कुछ भी देखता है 40 मिनट तक उसे मज़ा रहता है, फिर उसे कुछ नया चाहिए। फिर आप क्या करेंगे? जब तक आपके खजाने की चाबियाँ आपके पास है, आपकी वैल्यू है, रिस्पेक्ट है, इज्जत है। द मोमेंट के किसी ने खजाना देख लिया, फिर वो खजाने के लालच में भागेगा, आपकी कोई रिस्पेक्ट नहीं रहेगी। और आपके खजाने की चाबियां आपके पास उस वक्त तक हैं जब तक आप रिप्लाई न दें, क्योंकि आपने रिप्लाई दे दिया तो मैं आपकी साइकी को जान जाऊंगा और मैं जान जाऊंगा कि मैंने आपको कैसे डील करना है, किस तरह ट्रिगर करना है और किस तरह उस लेवल तक पहुंचाना है कि आप मेरे लिए सब कुछ करने को तैयार हो जाए। तो अपनी साइकी को हिडन रखें। जब भी कोई मैसेज आए व्हाट्सएप पे, कोई बंदा अप्रोच करे तो पहला रिप्लाई नहीं देना। आपके पहले रिप्लाई से उसे पता चल जाएगा कि मैंने कैसे इसे लेकर चलना है। और वफा करनी है तो उस भाई से करें जो सारा दिन लड़ता है लोगों से कि मेरी बहन के किरदार पर कोई बात ना करे। लड़कियां इस बात को गौर से समझिए, आपकी पर्सनैलिटी को तबाह करने में मिलाद उसका हाथ है। आप इन्फीरियरिटी का शिकार है, आप एंजाइटी का शिकार है, आप डिप्रेशन में हैं। लड़कियां आप व्लॉग्स देख रही हैं, वो ओपन माइंडेड लोग हैं, वो व्लॉग्स बनाते हैं, उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन आप पिंडू देहातों की सादा लड़कियां, आप समझती हैं कि दुनिया आगे जा रही है, हम पीछे रह रहे हैं। आपको फिर अपना हस्बैंड नहीं लगता क्योंकि वो गिफ्ट्स नहीं देता जी, वो आपसे वो मोहब्बत नहीं करता जो आप व्लॉग्स में देखती हैं। तो आपको अपना भाई नहीं लगता क्योंकि आप बहुत एक्सट्रीम चीजें देख रही हैं, ऐसी चीजें देख रही हैं जो ज्यादातर ट्रैप्ड हैं, जो ज्यादातर प्री प्लान्ड है, जिससे आपके अंदर एहसास से कमतरी परवान चढ़ती है। वो आपके अंदर इतनी डिजायर्स पैदा हो रही है व्लॉग्स देख के, और फिर आपको आम जिंदगी में ऐसा कुछ मिलता नहीं है, रियलिटी में ऐसी चीजें नहीं। आपको ऐसे लगता है कि जैसे ना मेरे साथ ज्यादती हो गई है, मैं कैसे गुजारा करूं, मेरे घर वाले मुझ पर सख्ती करते हैं, मुझे बाहर नहीं निकलने देते, मुझे वो अय्याशियां नहीं करने देते जो व्लॉग्स में हो रही हैं या जो बाहर ओपन माइंडेड लोग कर रहे हैं। ये आपके अंदर एहसास से कमतरी को परवान चढ़ाया जा रहा है, आपको पता भी नहीं है। आप कितनी बेवकूफ हैं, कितनी सादा है। नफ्स का जिहाद सब लोग नहीं करते। मेरा आपको चैलेंज है मेरा आपको कि आप नफ्स का जिहाद करें। आप नफ्स का जिहाद करें ताकि आप उन चंद लोगों में आ जाएं, करीम में आ जाएं, अल्लाह की करीम में आ जाएं और अल्लाह आपको चूज कर ले बड़े मकाम के लिए। आप चाहते हैं कि नफ्स का जिहाद छोड़ दूं मैं, मुझे मोटिवेशन से काम चल जाए। ऐसे नहीं होता। हमारे पास बड़ी मोटिवेशन, लेकिन हर रोज मैं एक टिक टॉक स्टार को सुलाता हूँ और खुद जगाता हूँ अपने आप को। बड़ा मुश्किल होता है, गर्म बिस्तर छोड़कर उठना बहुत मुश्किल है। शैतान कहता है कोई मसला नहीं है भाई, आपको कौन देख रहा है, बाकी भी तो सब सोए हुए हैं, मैं भी सो रहता हूँ। याद रखे, फिर बाकी सब अगर नाकाम है तो आप भी नाकाम हो गए। कामयाब होने के लिए वो काम करें ना जो लोग नहीं कर रहे, इसीलिए तो वो आपको मानेंगे कि भाई ये आदमी हमसे मुख्तलिफ है। अगर आप भी उन जैसा चल रहे हैं, उन जैसा कर रहे हैं, तो वो मानेंगे आपको। वो कहेंगे साढ़े यार दा यार
नफ्स का जिहाद करें, मोटिवेशन को छोड़ें भाई। मोटिवेशन का मतलब है कि आपको एक चीज़ का आइडिया नहीं है कि इसकी अहमियत क्या है, नमाज की अहमियत क्या है, इसको मैं मोटिवेट कर दूंगा आपको। मोटिवेट कर दिया भाई, नमाज की इतनी अहमियत है। अब इससे आगे का सफ़र आपने खुद तय करना है। मैं कहता हूँ मेरे 100 के फॉलोअर्स एक तरफ, मेरी कामयाबियाँ एक तरफ, और वो 5 नमाजें जो मैं डेली पढ़ता हूँ वो एक तरफ। कोई अल्टरनेट नहीं है उनका, और वही है मेरे पास एंड में। एट द एंड आई विल हैव माय प्रेयर्स विद मी। एक काम मैं करता हूँ सारे दिन में, इस पर मुझे प्राउड फील होता है, 5 नमाज़ें। मोटिवेशन हो ना हो, दिल करता हो ना करता हो, हालात जैसे भी हो, नमाज नहीं छोड़नी भाई, नमाज नहीं छोड़नी। भाई का मैसेज है, अपने नफ्स को कंट्रोल कैसे करें, तन्हाई के गुनाहों से कैसे बचें। भजन शादी करो, मेरा आप सबके लिए सजेशन है। थोड़ी सी स्टेबिलिटी के बाद पहला काम जो आपने करना है ना, वो निकाह करना है। इतनी स्टेबिलिटी नहीं कि भाई गाड़ी बंगला पैसा, इन सब चीज़ों ने तो शादी को, निकाह को मुश्किल बना दी और जिना को आसान कर दिया। बड़े बड़े समझदार लोगों को मैं जानता हूँ, 25-30 साल उम्र हो गई लेकिन शादी नहीं कर रहे। दीन दुनिया का बड़ा पता हो गया लेकिन शादी नहीं करते। और या खुदा का नाम है, एक नौजवान की 50% एनर्जी डेली जाती है सेक्सुअल डिज़ायर्स को पूरा करने में। 50% दिन का हिस्सा वो लगा रहा है मूवीज़, ड्रामा, सीजन्स देखते हुए, स्क्रॉलिंग करते हुए, लड़कियों को देखते हुए। लड़कियों के पीछे 50% एनर्जी जा रही है उसकी, और बाकी की को 50 में से आधी वो लगा रहा है अपने फ्यूचर को बनाने के लिए। तो ये शादी करना बहुत ज़रूरी है भाई। लोग कहते हैं मसले आएंगे, परेशानी आएगी, आज़ादी ख़त्म हो जाए। खुदा के बंदो, गुनाह करते हुए तुम्हें शर्म नहीं आती? गुनाह करते हुए तुम्हारा दिल नहीं जलता? गुनाह करते हुए तुम्हारी रूह नहीं कांपती? गुनाह करते हुए अपना नफ्स का ग़ुलाम बनते हुए तुम्हारी आज़ादी नहीं ख़त्म होती? और यार ज़िंदगी ओवरऑल एक मुश्किल सफ़र है। हमारे उस्ताद जी कहते हैं ज़िंदगी एक मुश्किल सफ़र है। तो इस मुश्किल सफ़र को एक्सेप्ट करना है और उसके बाद इसके साथ लड़ना है, इसके साथ जीना है, मुश्किलात के साथ, मसाइल के साथ जीना सीखो। इससे भागो ना, एस्केप ना लो कि आज़ादी ख़त्म हो जाएगी, मर जाएंगे, फंस जाएंगे शादी के बाद। खुदा के बंदो, गुनाह से बचने के लिए निकाह की ख्वाहिश रखो, निकाह की ख्वाहिश रखो। थोड़ी सी स्टेबिलिटी के बाद, इतनी सी स्टेबिलिटी कि यार मैं थोड़ा सा ना गुजारा करने जोगा, बस उसके बाद शादी करो। अदरवाइज जो आज के हालात है ना, बड़ा मुश्किल है बचना, नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल हो गया। जैसा ये सोशल मीडिया, हर बंदे के हाथ में मोबाइल है, लड़कियों के हाथ में, लड़कों के हाथ में, बचना बहुत मुश्किल है। शादी का इरादा करो। सबसे पहली प्रायोरिटी मेरी भी और आपकी भी ये होनी चाहिए कि यार थोड़ी सी स्टेबिलिटी के बाद सबसे पहला काम मैंने करना है, निकाह करना है। इंशाअल्लाह निकाह करना है, अल्लाह रिज़्क देगा, बरकत डालेगा। लेकिन थोड़ी सी इस्तिताअत के बाद मैंने सबसे पहला काम निकाह करना है। इरादा करो आज मेरे साथ इंशाअल्लाह। सैल्यूट करता हूँ मैं उन अपनी माँओं बहनों को जिन्होंने आज की इस शदीद गर्मी में भी अपने आप को ढांप रखा है, कवर कर रखा है, अपने आप को पर्दे में रखा हुआ, अपनी हया का सौदा नहीं किया। आज की इस शदीद गर्मी में भी क्या खूब सौदा किया इन्होंने अल्लाह से। उस जहन्नम की आग के बदले, उस जहन्नम की तपश के बदले ये थोड़ी सी गर्मी जो इस दुनिया में बर्दाश्त करनी पड़ेगी। कमाल है, मैं सैल्यूट करता हूँ। मैं जानता हूँ कि आपकी सहेलियाँ आपको तंग करती हैं, ताने देती हैं कि तुम कंजर्वेटिव हो, तुम्हारी सोच छोटी है, बंदे का दिल साफ होना चाहिए, बंदे की नीयत साफ होनी चाहिए। जानता हूँ मैं कि आपको ये ताने मिलते हैं, आपको ये बातें सुनना पड़ती हैं जब आप पर्दा करती हैं, निकाब करती हैं, अपने आप को कवर करती हैं। याद रखिए, अल्लाह फरमाता है कुरान में, वल आसर, ज़माने की कसम, इन्नल इंसाना लफी खुस्र, के बेशक तमाम इंसान खसारे में, इल्ला लज़ीना आमनू, मगर वो जो ईमान लाए, वामिलुस सालिहात, और नेक अमाल किए। तो ये आपने टेंशन नहीं लेनी कि ज्यादा तादाद उनकी है। वो आपको कहेंगे कि फिटिन हो जाओ, फिटिन हो जाओ। आपने फिटिन बिल्कुल नहीं होना और अपने आप को इस्तकामत में रखना है, डट कर रहना है आप। डिप्रेशन से बचने के लिए 3 काम जो मैं करता हूँ। सबसे पहले वॉक एंड सेल्फ टॉक। रोज वॉक करता हूँ मैं, थोड़ा सा 4-5 किलोमीटर डेली में चलता हूँ। इससे क्या होता है कि मेरा जिस्म, मेरी रूह, मेरा दिल, मेरा दिमाग और आंखें, हर चीज इस बात की गवाही देती है कि भाई तू जिंदा है। एक फ्यूचर की उम्मीद नजर आती है जब बंदा रोज सूरज को देखता है, बाहर निकलता है, तो बंदे को कहीं ना कहीं यार ये फीलिंग आती है कि मैं जिंदा हूँ। डिप्रेशन का मतलब ये है कि बंदे को फ्यूचर की कोई उम्मीद ही नहीं है, बंदा स्टक हो गया, बंदा कोई एक्शन नहीं ले रहा, बंदा सोचता है तो उसका दिमाग उसे सोचने से रोकता है, जो भी करने लगता है ना उसका जिस्म उसे रोकता है, दिमाग, रूह, हर चीज उसे रोकती है कि भाई तू कुछ नहीं कर सकता। ये सिचुएशन होती है डिप्रेशन वाले बंदे की। लेकिन अगर आप वॉक करेंगे तो आपका जिस्म, आपका दिमाग, आपकी रूह, आंखें, हर चीज गवाही देगी कि भाई तू जिंदा है और तू कुछ कर सकता है। तो ये फीलिंग आपने रोज अपने दिल को, अपने दिमाग को, अपने जिस्म को जिंदा रखना है। दूसरी चीज, भाईजान कम खाएं। जब आप खाना आपके सामने है ना, तो ज्यादा कौन लोग खाते हैं? जिन्हें मुस्तकबिल की उम्मीद नहीं होती, जिन्हें फ्यूचर की कोई उम्मीद नहीं होती, ज्यादा वो लोग खाते हैं कि यार आज ही खा लो, कल मिलेगा या नहीं मिले। लेकिन अगर आप खाना होने के बावजूद कम खाते हैं, इट मींस डैट कि
آپ کو فیوچر کی امید ہے, مستقبل کی امید ہے, اور وہ بندہ جسے فیوچر کی امید ہے وہ بندہ ڈپریشن میں نہیں جاتا. لہذا کھانا چھوڑیں گے, آپ کو ہر کھانا چھوڑتے وقت آپ کو ایک فیلنگ آئے گی کہ بھائی اللہ دینے والا ہے, اللہ خیر کرے گا, توکل یہ کر رہے ہیں نا کہ اللہ کل کو بھی مجھے دے گا. نمبر 3, تیسرا کام, نماز پڑھنی ہے ڈیلی. آپ نے نماز پڑھنے سے آپ کو 5 وقت دن میں یہ سائن ملے گا کہ اللہ ہے, اللہ مجھے پالنے والا ہے, اللہ رزق دینے والا ہے, اللہ عزت دینے والا ہے, یہ لوگ میرا کچھ نہیں کر سکتے. یہ آپ کو فیلنگ آئے گی بار بار, آپ کا دل, آپ کا روح, آپ کا دماغ, ہر چیز یہ گواہی دے گی کہ بھائی آپ نے توکل کرنا ہے ایک ذات پر جس ذات کے سامنے آپ 5 دفعہ دن میں حاضر ہو رہے. تو یہ چیزیں, یہ ہیبٹس, یہ لائف سٹائل جو ہے نا, ڈپریشن میں جاتا ہی وہ جس کا لائف سٹائل نہیں ہوتا, جو خود کو روز کسی نہ کسی نئے چینج میں نہیں لے کر آتا, وہ بندہ ڈپریشن میں چلا جاتا. ایک ہی روٹین, وہی رات کو لیٹ سونا, صبح لیٹ اٹھنا. آج کے نوجوان کو کوئی چھوٹا سا مسئلہ آ جائے تو یہ سگریٹ پینے لگتا ہے. چھوٹا سا مسئلہ آ جائے, چھوٹی سی پریشانی, تھوڑی سی اوور تھنکنگ یا تھوڑا سا کچھ سٹریس آ جائے تو یہ کسی نہ کسی چیز میں اسکیپ لیتا ہے. کبھی چیٹنگ کرے گا, کبھی اسکرولنگ کرے گا, کبھی ٹائم پاس کرنے کے لیے سگریٹ پیے گا, کوئی نہ کوئی نشہ تلاش کرے. حالانکہ بھائی جان یہ اوور تھنکنگ کوئی اتنی بری چیز نہیں ہے. اوور تھنکنگ یہ ایڈیسن نہ کرتا تو یہ بلب کہاں سے بنتے. یہ اوور تھنکنگ کے بعد ہی تو کوئی ایجاد ہوتی ہے, پین کے بعد انوینشن ہوتی ہے. لیکن جب بھی آپ کو تھوڑی سی کوئی اوور تھنکنگ ہوتی ہے, تھوڑا سا دماغ آپ کا زیادہ چلنے لگتا ہے, تو آپ کوئی نہ کوئی نشہ کرنے لگتے ہو, سگریٹ پینے لگتے ہو, کوئی نہ کوئی اسکیپ ڈھونڈتے ہو کہ دماغ جو آپ کا سلو ہو جائے. اور بھائی جان اوور تھنکنگ جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نعمت بھی ہوتی ہے. سم ٹائمز یہ آپ کا لیول بڑھانے کے لیے اللہ تعالیٰ آپ کو اوور تھنکنگ میں ڈالتا ہے. میں تو جب بھی زندگی میں سٹک ہوا ہوں, جب میں فیل ہوا کہ یار میری گروتھ نہیں ہو رہی, جب مجھے زیادہ اوور تھنکنگ ہوتی ہے, تو میں اپنے آپ کو کسی اسکیپ میں نہیں ڈالتا, نہ نشہ, نہ اسکرولنگ, نہ کسی اور چیز میں ٹائم پاس کرنے کے لیے. نو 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 نو, میں صبر کرتا ہوں. تھوڑا سا صبر کرنے سے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے سے مجھے اللہ تعالیٰ ایک سٹیپ اور آگے بڑھا دیتا ہے. یعنی ایک بندے کی نارمل روٹین چل رہی ہے, نارمل اس کا لائف سٹائل جا رہا ہے, تو اللہ تعالیٰ اس کا لیول اپ کرنے کے لیے اسے ایک ٹارگٹ دیتا ہے, اسے وہ غور و فکر کراتا ہے اگلی چیزوں پہ, وہ انزائٹی کرائے گا, کبھی کبھی بندے کو ٹچ ٹچ دے گا, تو بندہ ہلتا ہے, بندہ ایک بار پریشان ہوتا ہے. اس کے بعد اللہ نے کوئی بڑی کھیر اس کے لیے تیار کی ہوتی ہے. اللہ نے جو بڑی کھیر آپ کے لیے تیار کی تھی آگے, آپ نے اس کی ٹریننگ ہی نہیں کی. اللہ نے ٹریننگ کرنے کے لیے آپ پہ پریشانی بھیجی, آپ نے وہ ٹائم اسکرولنگ میں گزار دیا, سوچا ہی نہیں, غور و فکر ہی نہیں کیا, اپنی غلطیاں نہیں دیکھی, اپنا چیک اینڈ بیلنس ہی نہیں کیا, وہ ٹائم ضائع کر دیا, وہ موقع گنوا دیا. توبہ کی تسبیح کرنے سے اللہ کے یہاں ثواب تو ملے گا, لیکن توبہ قبول نہیں ہوگی. توبہ کو قبول کروانے کے لیے 3 شرائط. سب سے پہلے جو گناہ کیا اس پہ شرمندہ ہونا, بندے کو فیلنگ آئے کہ یار یہ میں نے کیا کر دی, میں کیا منہ دکھاؤں گا اللہ, میں کیسے یہ کر رہا ہوں, یہ کیا کر رہا ہوں میں, اور بندے کو فیلنگ آئے نا, احساس شرمندگی ہو بندے کو کہ میں کیسے حساب دوں گا اللہ کو, یہ احساس شرمندگی کا ہونا بہت ضروری ہے. نمبر 2, دوسری شرط, بندہ پختہ ارادہ کرے کہ آج کے بعد یہ میں گناہ نہیں کروں گا. بعد میں کئی کچھ عرصے بعد کوئی کمزوری کی حالت میں, ایمان کی کمزوری کی حالت میں بندے سے وہ گناہ ہو جائے تو وہ علیحدہ بات ہے, لیکن بندہ پختہ ارادہ کرے, اپنا 100% دے کہ آج کے بعد میں یہ گناہ نہیں کروں گا, ارادہ کر. نمبر 3, تیسری شرط, اس کے بعد ارادے کے بعد وہ گناہ چھوڑ دے, کوئی ایکسکیوز نہیں, وقتی طور پر وہ گناہ چھوڑ دے. اب نیت دکھائے کہ میں اس گناہ کو واقعی چھوڑنا چاہتا ہوں, یعنی کہ بہانے بہانے سے توبہ کر لی, گناہ کیا پھر توبہ کر لی, اس طرح وہ ڈرامے بازی نہیں ہونی چاہیے. فیلنگ ہونی چاہیے, وہ ٹرو فیلنگ ہونی چاہیے, برننگ ڈیزائر ہونی چاہیے کہ میں اللہ کے سامنے حاضر ہو رہا ہوں, میں گناہ چھوڑنا چاہتا ہوں. یہ برننگ ڈیزائر کا ہونا بہت ضروری ہے, اور اس کا یہ ثبوت ہے کہ آپ گناہ کو چھوڑیں وقتی طور. یہ 3 شرائط جب پوری ہو جائیں, اس کے بعد دیکھا جائے گا کہ اگر یہ حقوق العباد کے زمرے میں آتا ہے, جو ظلم آپ نے کیا, جو زیادتی کی, جو گناہ کیا, اگر کسی بندے پہ کیا تو پھر اس سے جا کر آپ معافی مانگیں گے. جب تک وہ بندہ معاف نہیں کرے گا اللہ تعالیٰ بھی معاف نہیں کرے گا. اللہ تعالیٰ آپ کی شارک سے بھی زیادہ قریب ہے. آپ کو کیا ضرورت ہے کسی تعویذ کی, کسی دربار کی, کسی پیر کی. یہ توحید کی برکت ہے بھائی, یہ شارٹ کٹ نہ ڈھونڈو. یہ دربار پہ جاتے ہو سال بعد اپنے گناہ کو بخشوانے کے لیے, یہ تعویذ پہنتے ہو کہ یار مجھے ایسے نہ ہو جائے, مجھے جنات اثر نہ کرے. جنات تو ایک توحید والے بندے پہ اثر ہی نہیں کرتے, ایک توکل والے بندے پہ اثر ہی نہیں کرتے جنات. یہ جنات یہ چیزیں اثر نہیں کرتی. آج 21 سال ہو گیا, میں نے آج تک تعویذ نہیں پہنا, آج تک میں کسی دربار پر نہیں گیا, اور آپ کے سامنے صحیح سلامت بیٹھا ہوں الحمدللہ. اور بھائی جان یہ شارٹ کٹ ڈھونڈنا بند کرو. یہ شارٹ کٹ ہے کہ سارا سال نمازیں نہیں پڑھنے, سارا سال گناہ کرنا ہے, سارا سال اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنی ہے, اور سال بعد جانا پیر صاحب کے پاس, پیر صاحب سے گناہ بخشوانے کے لیے. ایک تعویذ پہن لینا کہ یہ مجھ سے بلائیں ہٹائے گا. او بھائی یہ کیا ہٹائے گا؟ اللہ تعالیٰ شارک سے بھی زیادہ قریب ہے بھائی. اللہ تعالیٰ سے مانگو, دعا مانگو, اپنی غلطیاں دیکھا کرو. جب بھی آپ پہ کوئی بلا آئے, کوئی پریشانی آئے, کوئی آپ کو کوئی ہرڈل آئے, تو دیکھو بھائی میری غلطی کہاں ہے, میں نے کہاں سے خرابی کی ہے, میں نے کوئی گناہ تو نہیں کیا, کہیں اللہ نے میرے کسی گناہ کی وجہ سے میری پکڑ تو نہیں کر لی. آپ کہتے ہیں جی فلانے نے جادو کرا دیا, فلانے نے ٹونا کرا دیا, اس وجہ سے میرے ساتھ یہ ہو رہا ہے. بھائی جان آپ کے گناہوں کی وجہ سے آپ پہ مصیبت آتی ہے, اور اس گناہ کو چھوڑو, مصیبت ٹل جائے گی. اگر پھر بھی نہیں ٹل رہی تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک آپ پہ آزمائش ہے, ایک ہرڈل ہے
وہ آپ کو بنانے کے لیے، آپ کو بہتر بنانے کے لیے اللہ نے بھیجی ہے، آپ کے لیول کو اپ کرنے کے لیے بھیجی ہے. اسے فیس کرو، اسے فیس کرو. یہ شارٹ کٹ نہ ڈھونڈو بھائی، تعویذ یا دربار کو کسی چیز کی ضرورت نہیں. اللہ تعالیٰ آپ کی شرک سے بھی زیادہ قریب ہے. اور جب بھی آپ کو لگے کہ یار کو مشکل آئی ہے، پریشانی آئی ہے، سب سے پہلے تو اپنی نیکیاں بڑھاؤ، اللہ تعالیٰ کے مزید قریب ہو جاؤ. آپ کو لگنا چاہیے کہ اللہ نے میری کسی چیز پہ پکڑ کی ہے، لہٰذا اللہ تعالیٰ سے خود دعا کرو، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگو. بڑے افسوس سے یہ میں بات کہتا ہوں کہ اس ایجوکیشن سسٹم میں وہ کرنٹ ہی نہیں ہے، اس ایجوکیشن سسٹم میں وہ مزہ ہی نہیں ہے جو ایک مسلمان کی زندگی کو مصروف کر سکے اور اس میں اس کا انٹرسٹ پیدا ہو سکے. یہ ایجوکیشن صرف ہمیں غلام بنانے کے لیے ہے، اس کے علاوہ اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے. اور یہی ایک ریزن ہے کہ جو اس ایجوکیشن میں پھنستا ہے وہ لیڈر نہیں بنتا. جو ایجوکیشن، یہ سارا دن یہ نوجوان سگریٹ پیتے ہیں، یہ پارٹیز کرتے ہیں، یا عیاشیاں کرتے ہیں، یہ کسی اور جگہ میں وہ پیس، وہ مزہ تلاش کرتے ہیں جو ہمیں ایجوکیشن میں آنا چاہیے تھا، جو نالج گین کرنے میں آنا چاہیے تھا، اور جو نالج ہماری باڈی پہ اپلائی نہیں ہو پا رہا. جو اتنی کتابیں پڑھ پڑھ کے بھی ہم بے وقوف ہیں، اتنی کتابیں پڑھ پڑھ کے بھی ہم بے کردار ہیں. یہ کیسا نالج ہے؟ یہ کیسا ایجوکیشن سسٹم ہے جو ایک بندے کے کردار کو نہیں بدل سکتا، جو ایک بندے کی شخصیت کو نہیں بدل سکتا، جو ایک بندے کی پرسنالٹی کو نہیں بدل سکتا، جو ایک بندے کو مصروف نہیں کر سکتا، اور جو ایک بندے کو غور و فکر کرنے والا نہیں بنا سکتا، اور جو ایک بندے کی دماغ کی کھڑکیاں نہیں کھول سکتا، جو ایک بندے کو خیالی دنیا سے نہیں نکال سکتا. یہ کیسا ایجوکیشن سسٹم ہے؟ دل لگانا تو اللہ کے ساتھ لگائیے جناب. یہ دنیا توڑے گی، دل توڑے گی، مارے گی، ذلیل کرے گی، اور آپ کا کچھ نہیں چھوڑے گی. آپ کے راز فاش کرے گی، آپ سے حسد کرے گی، کینہ کرے گی، بغض کرے گی، اور آپ کو سمجھ بھی نہیں سکتی. ایک واحد ذات ہے جس نے آپ کو بنایا، اس کے ساتھ دل لگائیے، اس کے ساتھ دل کی باتیں شیئر کیجیے، اور اس کے ساتھ اپنے معاملات ڈسکس کریں. روز بیٹھ جائیں، ہاتھ اٹھائیں، دعا کریں کہ یا اللہ یہ چل رہا ہے، یہ دو آپشن ہیں، مجھے نہیں پتا کہ میں آگے کیا کرنا چاہتا ہوں، کیسے کرنا چاہتا ہوں. یا اللہ یہاں سے میرے مسئلے آ رہے ہیں، مجھے کوئی سمجھ نہیں آ رہی. یا اللہ وہ بندہ مجھے بڑا تنگ کر رہا ہے، یا اللہ مجھے اس کے شر سے بچا. یا اللہ یہ میرے لیے فیصلہ یہ ٹھیک ہے یا نہیں ٹھیک. یہ سارے معاملات اللہ تعالیٰ کے ساتھ شیئر کرے. اس دنیا میں کوئی اس قابل نہیں ہے کہ آپ کے مسئلوں کو حل کر سکے. ٹھیک ہے، ایک لیول تک کوئی مشورہ دے دے تو اچھی بات ہے، لیکن آپ کو آپ کے مسائل کا ایگزیکٹ سولوشن ایک ذات سے ملے گا، اور وہ ذات اللہ تعالیٰ کی ہے. لہذا دل لگائیے اللہ تعالیٰ کے ساتھ، باتیں شیئر کیجیے اللہ کے ساتھ، ہر معاملے میں اللہ تعالیٰ سے مشورہ طلب کیجیے، اور یہی الٹرنیٹ پیس ملے گا آپ کو اس چیز میں. ورنہ دنیا کی ہر چیز کا مزہ 40 منٹ تک. گاڑی لیں گے 40 منٹ تک مزہ، گھر بنائیں گے 40 منٹ تک مزہ، کہیں گھومنے جائیں گے 40 منٹ. نوجوان لڑکے اور لڑکیاں اس بات کو غور سے سمجھیں کہ شیطان آپ کے کپڑے پہلی بار میں نہیں اتروائے گا، وہ ٹائم لے گا. وہ جانتا ہے کہ ایک مسلمان کے کپڑے پہلی بار میں نہیں اتروائے جا سکتے، لہٰذا وہ آپ کو چھوٹے چھوٹے پروجیکٹس دے گا، چھوٹے چھوٹے گناہ کروائے گا آپ سے، چھوٹی چھوٹی ڈوز دے گا، اور ایک وقت آئے گا پھر ڈوز بڑھاتا چلے جائے گا، بڑھاتا چلے جائے گا، اور آپ بڑا گناہ کریں گے. یہ اس کی چالوں میں سے ایک چال ہے کہ پہلے آپ کو بد نظری کروائے گا، کہے گا باتیں کر لو، چیٹنگ کر لو، کوئی نہیں دیکھ رہا، سب کرتے ہیں، دنیا داری ہے. یہ آپ سے چھوٹی چھوٹی ڈوز دے رہا ہے آپ کو، تاکہ وہ بڑے پروجیکٹ کے لیے آپ کو تیار کرے. وہ کہتے ہیں نا کہ جتنا آپ مزہ لیتے ہیں اتنا مزہ کم ہوتا ہے. تو اسی طرح چھوٹے گناہوں کا مزہ لیں گے، مزہ کم ہوتا جائے گا، کم ہوتا جائے گا. پھر آپ ڈوپامن لینے کے لیے، مزہ لینے کے لیے اور بڑے گناہ کریں گے، اور بڑے گناہ کریں گے، اور ایک وقت آئے گا اسا سنگت دی خاطر چپ رہ گئے تو سمجھا میں ہی میں ہاں. انڈیا نے اٹیک کیا جی پاکستان پہ، حیران ہوتا ہوں میں اس کی کم ظرفی پہ کہ کس طرح اس نے ہمت کی، اس نے کس قوم کو چھیڑا ہے. یہاں ایک ایک نوجوان ساری رات جاگتا ہے، جگنوں کی طرح جاگتا ہے ایک حور کے لیے. سارا دن وہ رکشوں کے پیچھے بھاگتا ہے، گاڑی کے پیچھے بھاگتا ہے، گلیوں میں کھڑا رہتا ہے، لور لور پھرتا ہے ایک حور کے لیے، اسائنمنٹس بناتا ہے یونیورسٹی میں، اور کیا کیا نہیں کرتا ایک حور کے لیے. اور جب بات بہتر حوروں کی آئے گی تو وہ رکے گا؟ اس کو کون روک سکتا ہے؟ اس کے اندر جو جذبہ ہے جہاد کا، جنگ کا، اس سے کون روک سکتا ہے؟ یہی تو ایک ڈفرنس ہے مسلمان اور کافر میں. کافر اپنے بادشاہ کے لیے لڑتا ہے، سیلریز کے لیے لڑتا ہے، کافر اپنی کمفرٹ زون میں ہوتا ہے، جبکہ مسلمان خاص اللہ کے لیے لڑتا ہے. اور یہی ایک ریزن ہے کہ مسلمان فتح یاب ہوئے ہیں ہمیشہ، کیونکہ یہ اللہ کے لیے لڑتے ہیں. یہ جب جنگ میں اترتے ہیں تو انہیں کسی چیز کی پرواہ نہیں ہوتی، انہیں صرف وہ بہتر حوریں نظر آتی، انہیں صرف اللہ کا دیدار نظر آتا ہے، اور انہیں صرف اللہ تعالیٰ کی رضا نظر آتی ہے، اور اللہ کی رضا کے لیے اپنا سب کچھ، مال جان عزت پیسہ سب کچھ لوٹانے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. اور انشاءاللہ اگر بات ہم پہ آتی ہے
تو ہم منہ توڑ جواب دیں گے، ہم میدان میں اتریں گے، ہم جنگ کرنے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ۔ اور یاد رکھیں اللہ کے نبی کا فرمان ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ شخص جس نے اپنی زندگی میں جہاد نہ کیا اور اپنے دل میں خواہش بھی نہ رکھی جہاد کرنے کی کہ کاش میں شہید ہو جاؤں، کاش میں جہاد کروں، مجھے موقع ملے، وہ شخص جب مرے گا تو ایمان کی حالت میں نہیں مرے گا۔ لہذا آپ اور میں، ہم سب کی یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے دل میں خواہش رکھیں جہاد کرنے کی۔ ہمارے دل میں کم از کم یہ آگ ہونی چاہیے کہ ہم اللہ کی راہ میں لڑیں۔ اگر ہم پہ بات آتی ہے تو اپنا جان، اپنا مال، اپنا عزت سب کچھ لٹا کر ہم انشاءاللہ جہاد کے لیے نکلیں۔ ارادہ کریں آج۔